بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین تمام طرف ذات پاک کی جس نے یہ کائنات تخلیق کی. درود و سلام آخر الزمان نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پر جن کی وجہ سے یہ کائنات تخلیق کی گئی. ناظرین آج کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے ایک جو لاہور کے اندر پروٹیسٹ چل رہے ہیں, علامہ صاحب حسین صاحب نے کیا حکم دیا اس کے اوپر, اور اس کے بعد ناظرین ہم بات کریں گے جو آج تحریک الاوائک پاکستان کی بہت بڑی بیٹھک ہونے جا رہی ہے, وہ کس معاملے میں ہونے جا رہی ہے اور کیوں ہونے جا رہی ہے, اور اس بیٹھک کی سربراہی کون سی جو شخصیت ہے وہ کرنے جا رہی ہے. یہ چیزیں آپ لوگوں کے ساتھ اس ویڈیو کے اندر شیئر ہوں گی. چینل پر نئے تو اس کو لازمی سبسکرائب کریں, ویڈیو کو شیئر کریں اور کمنٹس بھی کریں. جتنی بہن بھائی دیکھ رہے ہیں یہ آپ سے ریکویسٹ ہے. سب سے پہلی اور امپورٹنٹ بات ناظرین, جیسا کہ آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ تحریک الاوائک پاکستان پورے پاکستان کی مظلوم عوام کی کیا ہے, آواز ہے, اور آواز ہونے کے ناطے تحریک الاوائک پاکستان ان کے ہر دکھ سکھ میں مشکلات میں ان کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے. اور اسی طرح آپ کو یہ مناظر بھی سکرین پر نظر آ رہے ہوں گے, یہ وہ نابینا افراد ہیں جو اپنا حق مانگنے کے لیے سڑکوں پر کیا ہیں, موجود ہیں لاہور کے اندر, اور یہ کیا کر رہے ہیں, اپنا حق مانگ رہے ہیں, اور ان کو حق دینا, ان کو رائٹ دینا یہ حکومت وقت کا کام ہے. اگر حکومت وقت ہمیں مثال دیتی ہے یورپی یونین کی, تو یورپی یونین کے اندر کیا معذور افرادوں کو بھیک منگوایا جاتا ہے سڑکوں پر, تو جواب ملے گا کہ نہیں. وہاں پر تو ایک بچہ جیسی پیدا ہوتا ہے اس کی رجسٹریشن ہوتی ہے اور اس کا اسی وقت جو وظیفہ ہے وہ شروع ہو جاتا ہے. تو پاکستان کے اندر جو نابینا افراد ہوتے ہیں ان کے حوالے سے ہوتا کیا ہے کہ یہاں پر جو گینگیں بنی ہوئی ہیں وہ نابینا افراد کو لے جاتے ہیں اپنی پاس, ان کو دہاڑی دیتے ہیں, پھر وہ گاڑیوں کے اندر ان بیچاروں کو بٹھا کر سڑکوں کے اوپر جہاں پر زیادہ کھڈے ہوتے ہیں, ٹریفک چل رہی ہوتی ہے, وہاں پر بٹھا جاتی ہے اور وہ بیچارے بھیک مانگتے ہیں اور شام کو ان کو اٹھا کر لے جاتے ہیں. تو یہ پاکستان کے اندر بھیک منگوانے کا اس طرح سے کیا ہو رہا ہے, ایک کام بھی چل رہا ہے اور وہ گینگسٹر ان کو پکڑتا بھی کوئی نہیں ہے. تو اسی طرح یہ نابینا افراد اپنا رائٹ مانگنے کے لیے حکومت وقت سے لاہور کی سڑکوں پر کیا ہے, موجود ہے لاہور کی. تو یہاں پر ہوا کیا ہے کہ ان کے اوپر لاٹھی چارج کیا گیا ہے, ان کو مارا گیا ہے, ان کے اوپر تشدد کیا گیا. تو علامہ صاحب حسین صاحب نے اپنی لیگل ٹیم کو یہ حکم صادر کیا کہ بھائی آپ جائیے ان کا مقدمہ لڑیے, ان کے حالات و واقعات پوچھیے, ان کو کھانا کھلائیے, اور تحریک الاوائک پاکستان گئی, ان کی لیگل ٹیم گئی, ان کے کارکنان گئے, ان کی جو ضلع لاہور کی قیادت ہے وہ تشریف لے گئی اور انہوں نے وہاں پر راشن بھی تقسیم کیا, پانی بھی ان کو پلایا اور ان کے ساتھ بیٹھے رہے, اور یہ حکومت وقت کو واضح پیغام دیا کہ آپ کی یہ جو غنڈہ گردی ہے, یہ جو آپ غنڈہ گردی کر رہے ہیں, ان بیچاروں کو گرفتار کر رہے ہیں, ان کے اوپر تشدد کر رہے ہیں, یہ کسی بھی صورت ہمیں قابل برداشت نہیں ہے, یہ ہمیں قبول نہیں ہے, آپ اس غنڈہ گردی کو فل فور کیا کریں, روکیں. یہ تحریک الاوائک پاکستان نے کیا کیا ہے, میسج دیا ہے کس کو, حکومت وقت کو, مریم نواز. اس کے بعد ناظرین ہم بات کرتے ہیں تحریک الاوائک پاکستان کی ایک بہت بڑی بیٹھک کی. ناظرین تحریک الاوائک پاکستان کی آج ایک بہت بڑی بیٹھک ہونے جا رہی ہے جو لیا کی اس وقت کی سچویشن ہے, یعنی 7 استعفے آئے, اور وہ استعفے کیوں ہیں ناظرین, وہ استعفے اس لیے ہے اور کیونکہ یہ اجلاس, کیونکہ یہ جنوبی پنجاب کی جو قیادت ہے جس کے سربراہ ہیں, جنوبی پنجاب کے جو امیر ہیں سرور شاہ سیفی صاحب, انہوں نے یہ اجلاس کیا کیا ہے, طلب کیا ہے, اور آج 11 بجے سب کی جو پیشی ہے وہ لگی ہوئی ہے. سب سے مراد یہ ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے 7 لوگوں کو استعفیٰ دلوانے پر مجبور کیا, کچھ کو معطل کیا, کچھ کے اوپر فتوے لگائے, ان کو بالخصوص بلائے گئے کہ آپ آئیے ہمارے سامنے پیش ہوں,
اور وضاح دیجئے کہ آپ نے کس بنیاد پر تحریک لبیک پاکستان کے وفادار ساتھیوں کے، کارکنان کے، عہدے داران کے تذلیل کی، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے ساتھ آپ نے ایسا رویہ اختیار کیوں کیا کہ جس سے وہ دل برداشتہ ہوئے، اور دل برداشتہ ہو کر ان لوگوں نے کیا کیا کہ اپنے اپنے عہدوں سے استعفیٰ دے دیا؟ ناظرین، آپ کے ذاتی اختلافات میرے سے ہو سکتے ہیں، میرے آپ سے ہو سکتے ہیں، کچھ باتیں ایسی ہوں گی جس سے آپ اتفاق نہیں کریں گے، کچھ باتیں ایسی ہوں گی جس سے میں اتفاق نہیں کروں گا، لیکن اس کا ہرگز مقصد یہ نہیں ہوتا کہ آپ اپنی ان تحریک کے لوگوں سے جن باتوں پر آپ متفق نہ ہوں، اتفاق نہ کرتے ہوں، آپ ان شخصیات کو تحریک سے اٹھا کر بیر پھینک دیں، تو یہ معاملہ انتہائی غلط ہے، نامناسب ہے، اور اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے۔ اور سرور شاہ سیفی صاحب ایک زیرک انسان ہے، اور انشاءاللہ وہ اس معاملے کو خوبصورت انداز میں ہینڈل کریں گے، اور آج کی جو پیشی ہے اس کا جو بھی نتیجہ ہوگا وہ ناظرین آپ لوگوں کے ساتھ شیئر ہوگا، کیونکہ ناظرین رکن شورا سرور شاہ سیف صاحب اس حقیقت کو جانتے ہیں کہ جن لوگوں نے، یعنی بالخصوص نوید اطاری صاحب نے، اور نوید اطاری صاحب کی یہاں پر ایک مسٹیک ہوئی ہے، وہ ناظرین مسٹیک اس لیے ہوئے کہ جو وہ ایک نیب ناظم اعلیٰ ہے، جو ان کے اوپر پیر سلیمان ہاشمی صاحب موجود ہے، انہوں نے واضح کہا ہے کہ یار یہ بندہ جو بھی نوٹیفیکیشن نکالتا ہے رات کے اندھیرے میں نکالتا ہے، اور جب وہ نوٹیفیکیشن آتے ہیں تو نوٹیفیکیشن کا مجھے علم بھی نہیں ہوتا، یعنی جو امیر ہے وہ لاتعلقی کا اعلان کرتے کہ بھائی ان کے نوٹیفیکیشن سے میرا کسی قسم کا کوئی جو ہے وہ تعلق نہیں ہے، میری مرضی کے بغیر یہ نوٹیفیکیشن نکالے جاتے ہیں، مجھے پتہ بھی نہیں ہوتا، یہ لوگ مجھ سے پوچھتے بھی نہیں ہیں۔ اس کے بعد دیکھا جائے تو پھر نائب ناظم اعلیٰ کو اختیارات ہی نہیں ہیں کہ وہ نوٹیفیکیشن نکالے۔ ڈسٹرکٹ سطح پر یا ڈویژن کی سطح پر اگر کسی کو نوٹیفیکیشن کا اختیار ہے، یعنی بہت سے اگر آپ اضلاع کو ملاتے ہیں، ڈسٹرکٹ کو ملاتے ہیں، تو ان کی ایک ڈویژن بنتی ہے، اور اس ڈویژن کا جو ہیڈ ہے وہ امیر کہلاتا ہے، اور امیر کے حکم کے بغیر کیا کیا جاتا ہے کہ نوٹیفیکیشن نہیں نکالا جا سکتا۔ اگر امیر کی اطاعت کے، امیر کی اجازت کے بغیر کوئی شخص نوٹیفیکیشن نکالتا ہے تو وہ اپنے امیر کے حکم کی بھی نافرمانی کرتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو تحریک کا ایک آئین ہے، جو تحریک نے ایک اپنا آئین بنایا ہوا ہے، جو قانون بنائے ہوئے، وہ اس کی بھی خلاف ورزی کا مرتکب ٹھہرتا ہے۔ اور اسی طرح نوید اطاری صاحب کو شو کاز نوٹس جاری کیا گیا ہے، اور اس شو کاز نوٹس کے اوپر ان کو بلایا گیا کہ بھائی آپ آئیے اور پیش ہوئیے، اور پیش ہو کر وضاحت دیجئے۔ اس کے بعد ناظم سلیمان ہاشمی صاحب کو بھی بلایا گیا کہ آپ بھی تشریف لیں، اور ڈسٹرکٹ لیا کے امیر کو بھی بلایا گیا کہ آپ بھی تشریف لے آئیں اور ہمیں وضاحت پیش کریں کہ کس بنیاد پر نوید اطاری صاحب نے وہ آپ کی بات نہیں مان رہے، آپ سے اختلاف کر رہے ہیں، اور اختلاف کرتے کرتے وہ اس نہج تک، اس حد تک پہنچ گئے کہ وہ آپ کے خلاف نوٹیفیکیشن پہ نوٹیفیکیشن، نوٹیفیکیشن پہ نوٹیفیکیشن جو ہے نا وہ نکال رہے ہیں۔ تو اب یہ معاملہ انشاءاللہ آج کے دن کبھی امکان ہے کہ یہ حل ہو جائے گا، اور اس میٹنگ کی ویڈیوز وغیرہ بھی سامنے آئیں گی اگر یہ میٹنگ ہوئی، کیونکہ جو آج کی میٹنگ ہے وہ 11 بجے رکھی گئی ہے، اور انشاءاللہ یہ میٹنگ لازمی ہو گئی، کیونکہ یہ میٹنگ انتہائی اہمیت کی حامل ہے، کیونکہ ڈسٹرکٹ لیا کی پوری جو کیبنٹ ہے، ایسے سمجھے کہ انہوں نے استعفے دے دیے ہیں، اور 99% جو ان کی کیبنٹ ہے وہ ریزالو ہو گئی ہے۔ تو اس طرح سے یہاں پر ایشو بنے، اور اس ایشو کو حل کرنے کے لیے شاہ صاحب نے اپنا جو اہم ترین کردار ہے وہ ادا کیا ہے۔
ये थी नाज़रीन अहम तरीन अपडेट जो आप लोगों के साथ शेयर किए गए। अपना ख्याल रखिएगा, मुझे दो में याद रखिएगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।